وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم ناظرین، السلام علیکم۔ ناظرین، یہ بچوں کے لیے انتہائی تکلیف دہ مرض ہے۔ کھانستے کھانستے بیچارے بچوں کو الٹی آ جاتی ہے، بلغم کچی خارج ہوتی ہے، بعض اوقات یہ بڑوں کو بھی ہو جاتا ہے یہ مرض، لیکن اکثر بچے اس مرض کا شکار ہوتے ہیں اور اس کو کالی کھانسی بھی کہا جاتا ہے اور یہ بلغم سے پر ہوتی ہے۔ تو اس کا انتہائی مختصر اور انتہائی مفید علاج میں آپ کو بتاتا ہوں، اس سے انشاءاللہ کھانسی چند دن میں ختم ہو جائے گی۔ تو آپ کیا کریں، آپ لے لیں تخم پیاز 50 گرام، دار چینی 50 گرام، کاکڑا سنگی 100 گرام۔ آپ یہ ساری چیزیں لے کر اس کا پاؤڈر تیار کر لیں اور اس میں شہد شامل کر لیں۔ اتنا کریں کہ تھوڑا یہ دوائی نرم ہو جائے۔ تو بچوں کے کو آپ دیں چھوٹا چمچ آدھا صبح دوپہر شام، اور اگر بڑوں کو یہ تکلیف ہو جائے تو وہ ایک چھوٹا پورا چمچ صبح دوپہر شام پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ تو اس طرح انشاءاللہ اس کھانسی کا آپ علاج کر سکتے ہیں اور کھانسی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ تمام بچوں کو صحت کاملہ عطا فرمائے اور تمام امت مسلمہ کے لیے ہر وقت عافیت کی دعا کیا کریں۔ والسلام۔